کہ میں آپ کو خاص طور پر بر صغیر میں اسلام کے پھیلاؤ کی مثال دینے کی کوشش کر رہا ہوں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کو اصلاح چاہیے, آپ کو پیار چاہیے, آپ کو معاشرے میں برابری چاہیے, آپ کو اس سطح میں سب لوگوں کو ایک ساتھ رکھنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے, تو آپ کو صوفیہ کا طریقہ اختیار کرنا ہوگا. اس پر بات تو بہت لمبی کی جا سکتی ہے, لیکن پروگرام چونکہ آپ لوگوں کا ہے, آپ لوگوں کی باتیں میں سن رہا ہوں, تو لہٰذا مجھے تو یہی کچھ عرض کرنا تھا. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اتنی خوبصورت بات پہ ہمیں بتا کے جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ایک بڑا ایک ہمارا یہاں پہ ٹیلی ویژن ڈراما تھا, اس کی کوئی نہ کوئی پنچ لائن کسی نہ کسی ڈراما سیریل کی مشہور ہو جاتی ہے. اس کا مشہور جملہ بڑا ہی سادہ تھا کہ ہر بات کی تہ میں ایک بات ہوتی ہے اور وہی اصل بات ہوتی ہے. تو وہ یہ بات بتانے کے لیے جو تہ میں ہوتی ہے ہمارے پاس آتے ہیں, اور یہ اتنی خوبصورت انہوں نے بات کی کہ صوفیہ کرام نے ماورا اس بات کی کہ لوگوں کا مذہب کیا ہے, ان سے انسانیت کی بنیاد پر جو ہے وہ رابطہ قائم کیا. ہم اسی بات سے آگے بات کو بڑھاتے ہیں. میں یہ چاہوں گا اس کے بعد جو ہے نا, نیک انسان کے بعد ایک اوپر کا انسان جائے گا, چوتھے نمبر پہ آتا ہے, اسے کہتے ہیں ہیرو, کہتے ہیں بڑا ہیرو ہے. اچھا, تو یہ جو ہیرو ہوتا ہے نا, اس کی کیا کیٹیگری ہوتی ہے؟ یہ نیک تو ہوتا ہے, لیکن اب یہ کہ ابھی تو میں نے بات کی نا کہ گھر کسی کی آگ لگی ہے تو اس کو بچانے کے لیے چلا گیا. یہ اس لیول پہ ہوتا ہے کہ کسی ملک میں اگر ہمارے ملک کے ساتھ والے ملک میں کہیں عذاب آ گیا یا کوئی جنگ آ گئی, کسی نے جارحیت کر دی, اس کو بچانے چلا جائے گا. یہ نیشنل لیول پہ کام ہوتا ہے. یہ کہتے ہیں ہمارے ملک کے ہیرو ہیں, فائٹ کرتے ہیں, مطلب تو وہ جا کے بچاتے ہیں, تو ان کا پھر نام لیتا ہے کہ یہ ہمارے ملک کے ہیرو ہیں, انہوں نے ہمارے ملک کو بچایا ہے. امداد کرنے آ جاتا ہے ملک لیول پہ, تو یہ پھر ہائی لیول کے ہیرو لیول پہ چلے جاتے ہیں. لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہیرو جانا ایک ملک میں تو ہیرو کہے گا, لیکن جس ملک کے ساتھ لڑا ہوگا نا, اس کے لیے وہ زیرو ہوگا, کہے گا یار تیری وجہ تو ساڑا پٹھا بہ گیا, تو نے آگے ہمیں مارا ہے. تو ایک ملک میں تو ہیرو ہے, اس کی ویلیو ہے, لیکن وہ ایک ملک کے اندر ہیرو ہے, لیکن وہ ورلڈ وائڈ لیول پہ ہیرو نہیں ہو سکتا نا. اس کے اوپر کا ایک انسان ہوتا ہے, وہ انسان ہوتا ہے وہ ہیرو سے اوپر چلا جاتا ہے. وہ تو نہ دیکھتا ہے کہ یہ مذہب کیا ہے اس کا, یہ اس کی ذات کیا ہے, اس کی قوم کیا ہے, اس کا ملک کیا, وہ نہیں دیکھتے. وہ کہتے ہیں یار انسان تو ہے نا, انسانیت کا سوچتے ہیں, اور انسانیت کے اندر وہ کہتے ہیں یار اس کا تعلق کسی طریقے سے اللہ سے بن جائے. اسے کہتے ہیں ولی, ولی فقیر, فکر کرتے ہیں. ایک تو ہوتا ہے نا فقیر مانگنے والے, فکر کرنے والے لوگ. یہاں سے جو ہے نا اصل جو نیک لوگ, یہ جو ہے نا یہ جو ٹاپک ہے یہ تھوڑا سا چونکہ زیادہ توجہ مانگتا ہے, ہم آہستہ آہستہ سیڑھی پر چڑھتے ہوئے تو ہم پہنچے ہیں ایک ایسے انسان کی طرف جس کی خواہش ہوتی ہے, ہر انسان کے اندر سے خواہش ہے کہ وہ اس لیول کو اچیو کرے, میں ولی بن جاؤں واقعی, اور لوگوں کا اور اپنا رشتہ پہلے استوار کروں اللہ کے ساتھ اور پھر لوگوں کا کروں. تو یہ اسی کے ساتھ ہم تھوڑا سا لیں گے توقف, اور ہمیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جانا ہے. ہمارے پاس ایک بہت ہی خوبصورت گیت ہے, امیر خسرو کا کلام ہے, ناہید اختر کی آواز ہے, بہت ہی خوبصورت بول ہیں, بہت پیاری کمپوزیشن.